بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج رات 8 جولائی منگل کے روز ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا؟ موسم کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق اس وقت سی پی کے جنوبی مشرقی، شمالی اور جنوبی بلوچستان، بالائی سندھ بشمول سکھر ڈویژن، وسطی جنوبی پنجاب بشمول مشرقی پٹھے اور چولستان میں مونسون کا سرگرمیاں جاری۔ گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بعض علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری۔ رات کے صبح کے دوران بالائی سیاحتی مقامات پر مظفرآباد، میرپور سمیت کشمیر، اسلام آباد، جہلم اور مضافی علاقوں سے شدید بارش کے اطلاعات موصول ہوئے ہیں۔ بارش کے بعد نصیبی علاقے زیر آب، مقامی ندی نالوں میں شدید طغیانی اور آج رات کے بعد خیبر پختونخوا کے جنوبی علاقوں اور جنوبی پنجاب اور شمالی بلوچستان سے بارشوں کے اطلاعات موصول ہوئے ہیں۔ اس دوران بعض مقامات پر موسلا دھار بارش ہوئی۔ مونسون بارشوں کا سلسلہ مزید شدت اختیار کر رہا ہے۔ کراچی سمیت سندھ اور بلوچستان کی ساحلی پٹی پر موسم بست اور خشک اور گرم رہنے کا امکان ہے۔ تھر پار کر کے کچھ علاقوں سے بارش کے اطلاعات موصول ہوئے ہیں۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران پنجاب، شمالی مشرقی بلوچستان، بالائی سندھ اور خیبر پختونخوا، کشمیر اور دیگر علاقوں میں اکثر مقامات پر گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش اور اس دوران بعض مقامات پر شدید بارش کا امکان۔ کراچی سمیت سندھ اور کی ساحلی پٹی پر موسم خشک اور جزوی طور پر ابرار رہنے کا امکان۔ مونسون بارشوں کا ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں پر شدت اختیار کر رہی ہے۔ تیز اور موسلادھار بارش کے بعد بالائی وسطی علاقوں میں اربن فلڈنگ کا بھی خدشہ ہے۔ اسی دوران ندی نالے میں سیلابی اور دیگر علاقوں اور بجلی کے کھمبوں اور کمزور انفراسٹرکچر سے دور رہیں۔ تیز بارش کا بعد کوہ سلیما اور شمالی مشرقی بلوچستان کے مقامی ندی نالوں میں شدید طغیانی کا امکان ہے۔ ویدر لورز اپنے علاقے کا موسم سے باخبر رہنے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں اور ملتے ہیں نئی رپورٹ کے ساتھ، اور اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔